नवंबर 2020 एक लड़की रातों रात टिक टॉक पर वायरल हो गई। उस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक मासूम दिखने वाली लड़की कैदियों के कपड़े पहने कोर्ट रूम में एंटर होती है। हाथों में हथकड़ियाँ पहने वो कैमरा को देखकर अजीब अजीब सी शक्लें बना रही होती है। कभी वो कैमरा को देखकर मुस्कुरा रही है तो कभी हाथों से अजीब अजीब से इशारे कर रही है। इज़ाबेला गुज़मान अपनी क्यूटनेस और खूबसूरती की वजह से टिकटॉक पर वायरल हुई तो लोगों ने उसके साथ ड्यूट्स किए। साथ ही साथ उसके टिकटॉक पर काफ़ी सारे फ़ैन पेजेस भी बन गए, बगैर ये जाने कि उस मासूम सी शक्ल वाली लड़की ने क्या गुनाह किया है जो उसे कोर्ट रूम तक ले आया। जो वीडियो टिकटॉक पर वायरल हुई थी वो तकरीबन 7 साल पुरानी यानी 2013 की वीडियो थी। इज़ाबेला गुज़मान अपनी माँ यून मी होए और अपने सौतेले बाप रियान होए के साथ अमेरिका में रहा करती थी। वो अमेरिका में कोलोराडो के एक शहर अरोरा में रहा करते थे। इज़ाबेला 9 जून 1995 को अरोरा में पैदा हुई। इज़ाबेला की पैदाइश के बाद यून मी होए और उसके बायोलॉजिकल फादर रॉबर्ट गुज़मान ने अरोरा के टाउन सेंटर में एक पोर्ट्रेट स्टूडियो लिया जिसका नाम उन्होंने अपनी बेटी के नाम पर रखा। इज़ाबेला बचपन से ही ज़िद्दी मिजाज की लड़की थी। छोटी छोटी बातों में लड़ाई करनी और किसी चीज़ के ना मिलने पर गुस्सा करना उसकी एक कॉमन आदत थी। उसके बिहेवियर में मज़ीद चेंजेस उस वक्त आए जब उसके सगे फादर रॉबर्ट गुज़मान और उसकी माँ यून मी होए की अलहदगी हुई। जब इज़ाबेला 4 साल की थी तो वो दोनों एक दूसरे से सेपरेट हो गए और उन्होंने डिवोर्स ले ली। इस डिवोर्स से इज़ाबेला की मेंटल हेल्थ काफ़ी इफ़ेक्ट हुई और उसके गुस्सा करने की आदत और दूसरी हरकतों में मज़ीद इजाफा हुआ। इज़ाबेला का गुस्सा नफ़रत में तब तब्दील हुआ जब तलाक के 1 साल बाद यून मी होए ने दूसरी शादी कर दी। इज़ाबेला अपने बायोलॉजिकल फादर से काफ़ी प्यार करती थी और ये बात उसे काफ़ी तंग कर रही थी कि उसके बाप की जगह अब कोई और ले रहा है। उसके गुस्से में मज़ीद इजाफा हुआ। अब वो छोटी छोटी बातों पर लड़ाई करती थी और अजीब अजीब सी डिमांड्स करती थी। उसकी डिमांड्स पूरा करने के लिए यून मी होए को काफ़ी सारी एक्स्ट्रा जॉब्स भी करनी पड़ी। जब इज़ाबेला 7 साल की थी तो उसकी इन्हीं हरकतों की वजह से यून मी होए ने उसे उसके बायोलॉजिकल फादर के पास भी छोड़ा, लेकिन कुछ ही अरसे बाद इज़ाबेला दोबारा अपनी माँ के पास वापस आ गई और उसके बिहेवियर में ज़रा भी तब्दीली नहीं आई, बल्कि वो पहले से भी ज़्यादा गुस्से वाली हो चुकी थी। जब इज़ाबेला 14 साल की थी तो उसने अपना रिलीजन भी छोड़ दिया। उसकी फैमिली जेहोवा विटनेसेस थे जो क्रिश्चियनिटी की ही एक ब्रांच है। इज़ाबेला ना अपनी स्टडी को टाइम देती थी, कभी कभी तो वो 3-4 दिनों तक घर नहीं आती। उसके इसी रिबेलियस एटीट्यूड ने उसकी माँ को काफ़ी परेशान किया हुआ था। इज़ाबेला की अटेंडेंस शॉर्ट होने की वजह से 12 के एग्ज़ाम्स के कुछ ही दिन पहले इज़ाबेला को कॉलेज से निकाल दिया गया। 27 अगस्त 2013 को जब यून मी होए अपने स्टूडियो से काम ख़त्म कर अपने घर आई तो वो इज़ाबेला के कमरे में गई और उसे समझाने लगी, लेकिन इज़ाबेला को उसके समझाने पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। उस टाइम कमरे में इज़ाबेला के स्टेप फादर रियान होए भी मौजूद थे। अपनी माँ के समझाने पर इज़ाबेला को इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि वो उल्टा उन पर ही चिल्लाने लगी और उनको बुरा भला कहने लगी। इज़ाबेला को इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि उसने अपने ही माँ के मुँह पर थूक दिया और वहाँ से चली गई। यून मी होए को काफ़ी शौक लगा और उसके दिल में एक डर सा बैठ गया। अगली सुबह यून मी होए को एक मेल रिसीव हुई जो उसे इज़ाबेला गुज़मान ने की हुई थी। जब उसने मेल को खोला तो उस पर लिखा हुआ था यू विल पे, यानी तुम्हें इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ये देखने के बाद यून मी होए इतना ज़्यादा डर गई कि उसने 911 को कॉल की और सारे मामले का बताया। कुछ देर बाद जब पुलिस घर आई तो इज़ाबेला को वार्निंग देकर चली गई। उसे पुलिस ने समझाया कि अगर वो अपना बिहेवियर चेंज नहीं करेगी तो उसकी माँ उसे घर से निकाल देगी, क्योंकि अमेरिका में ये लॉ है कि 18 साल की उम्र के बाद पेरेंट्स अपने बच्चों को अलहदा कर सकते हैं। यून मी होए अपने स्टूडियो वापस गई और इज़ाबेला के बायोलॉजिकल फादर रॉबर्ट गुज़मान से इस बारे में बात की। रॉबर्ट गुज़मान और यून मी होए डाइवोर्स के बाद भी एक साथ ही उसी स्टूडियो में काम करते थे। यून मी होए ने रॉबर्ट से रिक्वेस्ट की कि वो जाकर इज़ाबेला को समझाए। रॉबर्ट उसी शाम इज़ाबेला से मिलने गया। इज़ाबेला को बैकयार्ड में बुलाया और उसे समझाया कि बड़ों के साथ इस तरह की बात नहीं की जा सकती, बड़ों का एहतराम किया जाता है, और काफ़ी कुछ समझाया। लेकिन इज़ाबेला ने उसके जवाब में एक लफ्ज़ भी नहीं बोला, बल्कि अपना सर सिर्फ हाँ में हिलाती गई।
جس سے رابرٹ کو لگا کہ شاید ایزابیلا سمجھ گئی ہے اور وہ اپنی غلطی پر گلٹی ہے، لیکن اسے کیا پتا تھا کہ ایزابیلا سب کچھ پلان کر کر بیٹھی ہوئی ہے۔ رات کو یونمی ہوئے اپنا کام ختم کر کے اسٹوڈیو سے جب واپس آئی تو وہ شاور لینے باتھ روم میں چلی گئی، جبکہ ریان ہوئے ڈائننگ روم میں ڈنر کر رہا تھا۔ ڈنر کرنے کے دوران ریان کو اوپر والے فلور سے عجیب سی آوازیں آئی، جیسے کوئی کسی کو گھسیٹ رہا ہے۔ یونمی ہوئے کی شور کی آوازیں سنائی دی۔ ریان اوپر کی طرف بھاگا اور دیکھا کہ باتھ روم کا دروازہ کھلا ہے۔ جب وہ باتھ روم میں داخل ہونے لگا تو ایزابیلا نے ایک دم سے باتھ روم کا دروازہ بند کر دیا۔ ریان نے دروازہ پیٹنا شروع کیا اور اندر سے چیخوں کی آوازیں آنی شروع ہوئی۔ جب ریان نے فرش کی طرف دیکھا تو وہ ہکا بکا رہ گیا۔ باتھ روم کے فرش سے خون باہر آ رہا تھا۔ ریان بھاگا ڈائننگ روم کی طرف اور 911 کو کال ملائی۔ 911 کو کال ملانے کے بعد ریان نے ان سے کہا کہ میری بیوی اور بیٹی کا جھگڑا ہو رہا ہے اور مجھے لگ رہا ہے کہ میری بیٹی میری بیوی پر جان لیوا حملہ کر رہی ہے۔ کچھ دیر بعد یونمی ہوئے کی ایک زوردار آواز آئی، جہووا یعنی گاڈ۔ یہ آواز یونمی ہوئے کی آخری آواز تھی۔ دیر بعد باتھ روم کا دروازہ کھلا اور ایزابیلا خون والے کپڑوں میں باہر آئی۔ باہر آنے کے بعد ایزابیلا نے ریان کی طرف دیکھا بھی نہیں اور وہاں سے بیک یارڈ کی طرف چلی گئی۔ ریان باتھ روم کی طرف بھاگا اور وہ سین کافی ڈسٹربنگ تھا۔ اس نے دیکھا کہ یونمی ہوئے کی لاش باتھ روم کے فلور پر پڑی ہے اور اس کے چہرے اور جسم پر کئی دفعہ چاقو سے حملہ کیا گیا ہے، یہاں تک کہ یونمی ہوئے کی شکل بھی پہچانی نہیں جا رہی تھی۔ 10:16 پر پولیس وہاں آ چکی تھی اور اس کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا۔ جب انہوں نے ایزابیلا کو ڈھونڈا تو وہ گھر پر نہیں تھی، نہ ہی وہ بیک یارڈ میں تھی۔ پولیس نے ایزابیلا کا فوٹو میڈیا کو دے دیا کیونکہ وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھی خطرہ ہو سکتی تھی، اور پبلک سے ریکویسٹ کی کہ اگر کوئی بھی ایزابیلا کو دیکھے تو فوراً 911 پر کال ملائے۔ 29 اگست 2013 کو جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی تو پتہ چلا کہ یونمی ہوئے کو 79 دفعہ سٹیپ کیا گیا تھا۔ 29 اگست کو صبح کے ٹائم 911 کو ایک کال آتی ہے جس میں بتایا جاتا ہے کہ 2851 ساؤتھ پارک گراج میں ایزابیلا کو دیکھا گیا ہے۔ جب پولیس وہاں پہنچی تو پارکنگ گراج سے ایک لڑکی باہر نکلی جو بالکل ایزابیلا کی طرح نظر آ رہی تھی اور اس کے کپڑوں پر خون کے نشانات تھے۔ یہ کنفرم کرنے کے بعد کہ وہی ایزابیلا ہے، پولیس نے اس کو جھاڑیوں کے پاس گھیر دیا اور مرڈر کے 16 گھنٹے بعد ایزابیلا کو اریسٹ کر دیا گیا۔ ایزابیلا کو ارورا سٹی جیل بھیج دیا گیا اور اس پر فرسٹ ڈگری مرڈر کے چارجز لگائے گئے۔ 5 ستمبر 2013 ایزابیلا کو کورٹ میں پیش کیا گیا۔ صبح تو ایزابیلا نے کورٹ میں آنے سے انکار کر دیا اور کورٹ کی سنوائی کو دوپہر تک روکنا پڑا، لیکن بعد میں ایزابیلا کو زبردستی کورٹ روم میں پیش کیا گیا، اور یہ ویڈیو اسی دن کی تھی۔ اس دن ایزابیلا کافی سٹرینج بیہیو کر رہی تھی، کبھی وہ کیمرہ کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی تو کبھی عجیب سے اشارے کر رہی تھی جیسے کہ وہ اپنی مینٹل سٹیٹ میں نہ ہو، اور اس ویڈیو کو ٹک ٹاک پر اتنا وائرل کیا گیا یہاں تک کہ لوگوں نے اس کے فین پیجز بھی بنا دیے۔ 9 مہینے بعد ایزابیلا کے ٹرائل سٹارٹ ہوئے۔ ایزابیلا کے جرم کی سزا تو ڈیتھ پینلٹی تھی کیونکہ جب اس نے مرڈر کو کمٹ کیا تو اس کی ایج 18 سال تھی، لیکن کورٹ میں جب ایزابیلا کی میڈیکل رپورٹ پیش کی گئی تو اس کے مطابق ایزابیلا کو مینٹل ایشوز تھے۔ ایزابیلا کو اسکیزوفرینیا تھا۔ اس کے ڈاکٹر رچرڈ پاؤنڈ کے مطابق جب ایزابیلا اپنی ماں کا مرڈر کر رہی تھی تو اس وقت وہ ہوش میں نہیں تھی۔ اسے لگا کہ وہ سیسیلیا نامی کسی عورت کو مار رہی ہے، اور اگر اس نے اس عورت کو نہ مارا تو پوری دنیا تباہ ہو جائے گی۔ کورٹ جج نے ایزابیلا کی مینٹل کنڈیشن دیکھنے کے بعد اسے کوئی سزا نہیں سنائی، بلکہ اسے کولوراڈو کے مینٹل ہیلتھ انسٹیٹیوشن میں بھیجا گیا اور کہا کہ جب تک ایزابیلا کی مینٹل سٹیٹ سٹیبل نہیں ہو جاتی تب تک وہ وہیں رہے گی۔ اگلے 7 سال تک ایزابیلا اس مینٹل ہاسپٹل میں رہی۔ 2020 میں ایزابیلا نے میڈیا کو ایک انٹرویو دیا جس میں اس نے بتایا کہ کس طرح اس کے ماں باپ اسے ٹارچر کیا کرتے تھے اور کوئی بھی اس کے ساتھ صحیح طرح بیہیو نہیں کیا کرتا تھا۔ ایزابیلا نے مزید بتایا کہ جب 14 سال کی عمر میں اس نے اپنا ریلیجن چھوڑا تو اس پر کافی زیادہ ٹارچر ہوا۔ ایزابیلا نے کہا کہ اب اس کی مینٹل ہیلتھ بالکل سٹیبل ہے اور نہ ہی وہ اپنے لیے خطرہ ہے اور نہ ہی کسی اور کے لیے، اس لیے اسے اب اس مینٹل ہاسپٹل سے
نکال دیا جائے۔ ایزابیلا کو اگلے سال 2021 میں مینٹل ہاسپٹل سے نکال دیا گیا اس شرط پر کہ وہ ریگولرلی اپنا چیک اپ کرواتی رہے گی۔ ایزابیلا کے 2020 کے انٹرویو کے بعد 2013 والی ویڈیو ٹک ٹاک پر آگ کی طرح وائرل ہوئی اور لوگوں نے صرف اس کی شکل، اس کی معصومیت اور خوبصورتی کی بنا پر اس کو سپورٹ کیا۔ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ ٹک ٹاک والوں نے کسی ایسے کرمنل کو سپورٹ کیا ہو، بلکہ اس سے پہلے بھی کئی کرمنلز کو ان کی خوبصورتی، رنگت کے بنا پر سپورٹ کیا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، ہاف نالج از ڈینجرس دین نو نالج۔